رو اپنے لیے اور اپنوں کے لیے جی لو نیوز۔ آزادی مارچ کے شرکا سے خصوصی بات کرتے ہوئے شرکا نے وزیر اعظم کو اہم پیغام دے دیا، وہ پیغام کیا تھا آئیے جانتے ہیں۔ حکومت پر کوئی اثر پڑنے والا ہے؟ بالکل انشاءاللہ وہ حکومت پہ اثر پڑے گا، اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مولانا صاحب آ رہے ہیں، ہماری قائدین صاحبان سب آ رہے ہیں، انشاءاللہ حکومت پہ بہت اثر پڑے گا، اور ہم لوگ دھرنا دے کے استعفا اس سے لے کے رہیں گے انشاءاللہ۔ جی، جو یہ آزادی مارچ کا ریلا جا رہا ہے ان کا کہنا ہے کہ ہم استعفا لے کے آئیں گے۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔